السلام علیکم، ویلکم ٹو اردو نالج پیڈیا۔ دوستو، پہیلیوں، کامن سینس سوالات، جنرل نالج سوالات کی اس نئی سیریز میں میں آپ کو بہت بہت خوش آمدید کہتا ہوں۔ آج کا سوال نمبر ہے ایک، وہ کون سا دکاندار ہے جو آپ کا مال بھی لے لیتا ہے اور پیسے بھی؟ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک ضرور کیجئے گا۔ اس کا جواب ہے حجام، نائی۔ آج کا سوال نمبر ہے دو، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ انسانی جسم کی فیکٹری کس کو کہا جاتا ہے؟ اس کا جواب ہے انسانی جگر کو۔ آج کا سوال نمبر ہے تین، کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ پاکستان کا قومی درخت کون سا ہے؟ اس کا جواب ہے سیدرس دیودارا درخت، یہ آپ کو تصویر میں نظر آ رہا ہے۔ آج کا سوال نمبر ہے چار، دنیا میں سب سے زیادہ کاریں کون سا ملک بناتا ہے؟ اس کا جواب ہے جاپان۔ آج کا سوال نمبر ہے پانچ، وہ کیا ہے جو آپ ہمیشہ کھانے کے بعد ہی دیکھ سکتے ہیں؟ اس کا جواب ہے ٹھوکر۔ آپ نے کتنے جواب ٹھیک دیے کمنٹ کر دیں، اور میرے اس چینل اردو نالج پیڈیا کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔